हिना, मुझे तुमसे बात करनी है। हिना किसी काम से अंदर आई थी। जब आरफीन उसके सामने आते बोला, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, प्लीज़ मेरा रास्ता छोड़ दें। हिना उसके यूं सामने आ जाने की वजह से घबराते हुए बोली, हिना मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़ मेरी एक बार बात सुन लो। हिना वहाँ से जाने लगी थी जब आरफीन ने उसका हाथ पकड़ कर रोका था। क्या हो रहा है यहाँ? सफ़िया बेगम आंखों में नागवारी लिए उन दोनों की तरफ देखते करीब आते बोले, ठीक कहती हैं आजरा भाभी, शक्ल से जितनी मासूम लगती हो अंदर से उतनी ही शातिर हो। तुम माँ बेटी और कुछ नहीं हो सका तो मेरे बेटे के पीछे पड़ गई हो। बगैर किसी किस्म का लिहाज रखे सफ़िया बेगम हिना की तरफ देखते जहर लहजे में बोली, अम्मी ये आप क्या कह रही हैं? आरफीन अपनी माँ की बात पर तड़प कर उनकी तरफ देखता बोला, आरफीन तुम जाओ यहाँ से, तुमसे मैं बाद में बात करूँगी। वो आरफीन को वहाँ से जाने का कहती तेज़ लहजे में बोली थी, लेकिन अम्मी अगर थोड़ी सी भी अपनी माँ की इज्जत करते हो तो जाओ यहाँ से। सफ़िया बेगम की बात पर आरफीन बेबसी से आंसू बहाते हिना की तरफ देखता वहाँ से निकल गया था। तुम जो सोच रही हो ना, वैसा मैं कभी भी नहीं होने दूंगी। बेशक कहने को तुम लोग मेरे भाई की बेटी हो, लेकिन आज तक उसी ने तुम लोगों को कबूल नहीं किया, तो मैं क्यों अपने सर पे डालूंगी तुम्हें? आइंदा मेरे बेटे से दूर रहना। अगर आइंदा उसके पास भी नज़र आई मुझे तो मुझसे बड़ा कोई नहीं हो, समझी तुम? नखुआ से उसे साइड पर झटकती वो भाई की तरफ बढ़ गई थी। हिना जिल्लत के एहसास से रोती अपने कमर की तरफ भागी थी। अब उसमें किसी का सामना करने की हिम्मत नहीं थी। भैया बहुत प्यारी जोड़ी है आप दोनों की, परफेक्ट कपल, जैसे एक दूसरे के लिए बने हों। हफ्सा अजमल के हाथ में मेहंदी लगाते मोहब्बत से बोली, थैंक यू गुड़िया। अहान हफ्सा की बात पर मुस्कुरा कर बोला, हिना कहाँ है, नज़र नहीं आई मुझे? हिना की गैर मौजूदगी नोट करते उसने हफ्सा से पूछा, वो किसी काम से अंदर गई है, अभी आती होगी, मैं भेजती हूँ उसे आपके पास। हफ्सा अहान को जवाब देती हिना को बुलाने दूसरी तरफ बढ़ गई थी। जब अहान को फुरकान चचा का बड़ा बेटा हवास बाख्ता अपनी तरफ आता दिखाई दिया। क्या हुआ असद, सब खैरियत है? अहान उसकी तरफ देखता फिक्रमंदी से बोला था। जब असद ने झुककर जो बात अहान को बताई थी, स्टेज पर मौजूद सब लोग अहान के चेहरे पर उभरते पथरीले तासुरात देखकर डर गए थे। उस बेगैरत की इतनी जुर्रत कि उसने मेरी हवेली में कदम रखा। अहान गुस्से से मुट्ठियां बेचता वहाँ से उठा था। अजमल भी उसके इतने गजबनाक अंदाज पर खौफजदा हुई थी और उसकी तरफ मुतवज्जह हुई। अहान क्या हुआ, इतने गुस्से में कहाँ जा रहे हो? हाजा बेगम से बाजू से पकड़ते रोकते हुए बोली। जब वो सहूलत से उनका हाथ हटाते बाही की तरफ बढ़ गया था। असद तुम बताओ मुझे क्या हुआ है? हाजा बेगम असद के पास आती बोली, मलिक हसीब आया है। असद उन्हें मुख्तसर सा जवाब देता हान के पीछे भागा था। या अल्लाह खैर, ये मनहूस शख्स क्यों आ गया मेरे बेटे की खुशियों को नजर लगाने? हाजा बेगम परेशानी के आलम में पास पड़े सोफे पर बैठती बोली, हान रुक जाओ, तुम क्या कर रहे हो? इस तरह करने से मामला और बिगड़ जाएगा। हसनैन साहब अहान को रोकते हुए बोले, पापा आप जानते भी हैं क्या कह रहे हैं? वो कमीना मेरी हवेली में घुसा है और बजाय उसे धक्के देकर बाहर निकालने के आप उसकी खातिरदारत में लगे हैं। वो सब उसे रोकने की कोशिश में हलकान हो रहे थे, लेकिन वो किसी के काबू में नहीं आ रहा था। हसनैन साहब का बाजू झटकते हुए ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया था। किसने बताया अहान को उसके आने का? मैंने मना किया था ना, उसे इस बात की खबर नहीं होनी चाहिए। हसनैन साहब उन सब पर चिल्लाते अहान के पीछे पड़े थे। वाह जी, दूल्हा साहब खुद आए हैं हमारा इस्तकबाल करने। अहान को अंदर दाखिल होता देख सोफे पर सुकून से बैठा मलिक हसीब मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी हवेली में कदम भी रखने की? अहान उसकी बात पर सुनता आगे बढ़ा था। उसके आगे लवाजमात से सजे टेबल को पाँव से एक तरफ उछालते अहान ने उसका गिरेबान पकड़कर सोफे से उठाते अपने सामने किया था। मलिक हसीब के आदमी ने आगे बढ़ना चाहा, लेकिन उन्हें पहले ही अहान के आदमी रोक चुके थे। मैं तो आपसे दुश्मनी बुलाकर तुम्हारी शादी की मुबारकबाद देने आया था, लेकिन मेरे गिरेबान पर हाथ डालकर तुमने अच्छा नहीं कर रही अहान। मलिक हसीब उससे अपना गिरबान छुड़वाता अहानत के एहसास से बोला था, दफ़ा हो जाओ यहाँ से और आइंदा मेरे गांव की तरफ नज़र उठा कर भी मत देखना, वरना वो हाल करूँगा कि सारी ज़िंदगी याद रखोगे। और कुछ नसीहत अपने भाई से भी ले लेना। 1 साल पहले उसका खून भी ऐसे जोश मार रहा था और अब 4 पैसे उठने के काबिल भी नहीं रहा। कहीं तुम्हारे साथ भी ऐसे ही ना कुछ हो जाए। हान ने उसका गिरबान छोड़ते जोरदार तरीके से दरवाजे की तरफ धक्का दिया था। जब मलिक हसीब को उसके आदमियों ने सहारा देते गिरने से बचाया था। तुम अच्छा नहीं कर रहे आन रज़ा मीर, मैं सब कुछ भुलाकर तुम्हारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने आया था, लेकिन तुमने मेरी बेइज्जती करके मुझे मेरे ही फैसले पर पछताने पर मजबूर कर दिया। अब तुम देखो मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ। तुम्हारा ये गुरूर, ये अकड़ मट्टी में नाम मिला दे तो मेरा नाम भी मलिक हसीब नहीं। शुक्र करो इस बार पछताने का मौका भी मिल रहा है। अगर अगली बार मेरे गांव का रुख भी किया तो इस बात का भी मौका नहीं मिलेगा, और अपनी ये धमकियाँ किसी और को देना। मैं इनसे डरने वाला नहीं हूँ। अहान उसकी बात पर इस्तहज़ाइया हंसता हुआ बोला। जब मलिक हसीब ने गुस्से से बकता झुकता वहाँ से निकल गया। अहान जब वो राम से बात करने आया था तो तुमने ये सब क्यों किया? अब इस दुश्मनी को एक बार फिर हवा दे रहे हो?
حسنین ضمیر فکرمندی سے آہان کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، بہت افسوس کی بات ہے ویسے، اور میں آپ لوگوں کی طرح ڈرپوک نہیں ہوں کہ اپنے گاؤں اور اپنی حویلی کی عزت پر ہاتھ ڈالنے والوں کی یوں مہمانوں کی طرح بٹھا کر خاتمہ طارت کروں۔ آہان ان سب پر غصہ اور تعصب بھری نگاہ ڈالتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ حسنین، اب کیا ہوگا؟ وہ لوگ دھمکی دے کر گئے ہیں۔ حاجہ بیگم کو جب سے پوری بات پتہ چلی تھی وہ پریشانی سے سر پکڑ کر بیٹھی تھی۔ مہندی کا فنکشن ختم ہو چکا تھا۔ آہان شدید غصے میں ہونے کی وجہ سے دوبارہ اشمل کے پاس نہیں جا پایا تھا۔ ویسے دیکھا جائے تو آہان اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے۔ وہ لوگ ضرور دوبارہ کسی سازش کے تحت ہی آئے ہوں گے۔ ہمیں اس طرح انہیں اندر بلا کر انہیں نہیں بٹھانا چاہیے تھا۔ فرقان صاحب بھی فکر مندی سے بولے، ہاں ٹھیک کہہ رہے ہو تم، لیکن میرے خیال میں فی الحال اس بات کو یہیں ختم کر دینا چاہیے۔ گھر میں شادی کا ماحول ہے، اتنے مہمان آئے ہوئے ہیں، اس معاملے کو بعد میں دیکھتے ہیں۔ حسنین بات ختم کرتے وہاں سے اٹھ گئے تھے۔ اف، کتنا جنگلی ہے یہ شخص، کتنے غصے میں کل اٹھ کر گیا تھا۔ لگتا ہے اس کو لڑائی جھگڑا کرنے اور دوسروں کو دھمکانے کے علاوہ کچھ اور آتا ہی نہیں۔ اشمن اپنے گیلے لمبے بال ڈرائی کرتے رات کے بارے میں سوچتے بڑبڑاتے ہوئے بولی، کل آہان کا جلالی روپ دیکھ کر ایک بار تو وہ بھی ڈر گئی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب دروازہ نوک ہونے پر چونکتی اس طرح متوجہ ہوئی، جی بی جی، بڑی بیگم صاحبہ کا حکم ہے کہ یہ ڈریس آپ کو آج پہننا ہے۔ ملازمہ ڈریس اس کے پاس رکھتے بولی۔ وہ خاموشی سے روم سے نکل گئی۔ اشمن نے بے دلی سے سرخ رنگ کے بھاری ڈریس کی طرف دیکھا تھا۔ میم، آپ چینج کر لیں ڈریس، پھر آپ کو تیار بھی کرنا ہے۔ کافی دیر بعد بیوٹیشین اندر داخل ہوتے اشمل کو ابھی تک ایسے ہی بیٹھا دیکھ کر بولی تھی، جب اشمل نہ چاہتے ہوئے بھی لہنگا اٹھاتے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھی تھی۔ آہان، مجھے سچ میں تمہاری سمجھ نہیں آتی، اس طرف صرف عورتیں ہوں گی، اب عورتوں کے سامنے دلہن کا اتنا بڑا گھونگھٹ کرنے کی کیا تک بنتی ہے؟ اتنے دور دور سے مہمان آئے ہوئے ہیں، میر خاندان کی بڑی بہو دیکھنے کے خواہش مند ہیں۔ حاجہ بیگم آہان کے ساتھ اس کی باتوں پر الجھتی اشمل کے روم میں داخل ہوئی تھی۔ ڈریسنگ روم میں چینج کرتی اشمل نے بھی ان کی بات سنی تھی، تو دوسرا آپشن بھی تو دیا ہے نا آپ کو، ریڈ ڈریس کی جگہ کسی اور کلر کا ڈریس پہنا دیں اسے۔ آہان نے اشمل کی تلاش میں چاروں طرف نظریں دوڑائی تھیں، لیکن روم میں بیوٹیشینز اور ایک دو ملازمیں ہی موجود تھیں۔ اشمل جو ڈریس چینج کر چکی تھی، کمر پر موجود ڈوریوں سے الجھ رہی تھی۔ آہان کی بے تکی بات سن کر مزید تپی تھی۔ آہان، ہمارے خاندان کی روایت ہے، یہ دلہن شادی والے دن سرخ رنگ کا جوڑا ہی پہنتی ہے۔ حاجہ بیگم بیچارگی سے بولی تھی، پورے خاندان میں ہر جگہ حکم چلانے والی وہ اپنے بیٹے کے سامنے بے بس ہو جاتی تھی۔ ماں، جو میں کہہ رہا ہوں وہی ہوگا، اب یہ آپ پر ہی ہے کہ آپ کیسے مینج کرتی ہیں۔ آہان ان کی مسلسل بحث سے تنگ آ کر چڑھتے ہوئے بولا، جب حاجہ بیگم اس کے دو ٹک انداز پہ بس اسے دیکھ کر رہ گئی تھی اور حسنین رضا میر کے بلاوے پر جلدی سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ آہان رضا میر، میں نے آج تک تم جیسا ضدی اور خودسر انسان نہیں دیکھا، تم سمجھتے کیا ہو خود کو، ہر جگہ تمہاری مرضی کیوں چلنی چاہیے؟ اشمل ڈوریوں کو ہاتھ سے جھٹکتی پاس پڑا دوپٹہ خود پر اچھے سے اوڑھتی باہر نکل آئی تھی۔ اس کے لفظوں کو اگنور کرتے آہان نے پسندیدگی کی نظروں سے اشمل کی طرف دیکھا تھا، جو آج دوسری بار اس کے سامنے سرخ لباس میں موجود تھی۔ بمشکل اشمل سے نظریں ہٹا کر آہان نے ایک نظر وہاں موجود باقی تمام لوگوں پر ڈالی جو اشمل کو آہان رضا میر پر چلاتے دیکھ کر حیرت زدہ سے کھڑی تھی، کیونکہ آج تک کوئی اس سے اونچی آواز میں بات تک کرنے کی ہمت نہیں کر پایا تھا، یہاں تک کہ اس کے ماں باپ بھی۔ اس کی نئی نویلی دلہن نے اس سے کیسے بات کر رہی تھی؟ آہان کے اشارے پر اپنی حیرت پر قابو پاتی وہ لوگ خاموشی سے وہاں سے نکل گئی تھی۔ ہر جگہ کہاں اپنی مرضی چلانا چاہ رہا ہوں، ابھی تو تم سے محبت بھی نہیں ہوئی اور خود کو تمہارے معاملے میں اتنا بے بس محسوس کر رہا ہوں، اگر محبت ہو گئی تو پتہ نہیں مجھ بیچارے کا کیا ہوگا۔ آہان اس کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے بولا، تم جاؤ یہاں سے، مجھے تیار ہونا ہے، دیر ہو رہی ہے۔ اشمل اس کے تیور دیکھ کر جلدی سے بولی، اس وقت شاید اسے چھیڑ کر غلطی کر بیٹھی تھی۔ میرے لیے تیار ہونے کی اتنی جلدی ہے میری دلہن کو، اچھا لگا یہ سن کر۔ آہان اس کے قریب پہنچ چکا تھا جب اشمل جلدی سے پیچھے ہوئی تھی، لیکن پیچھے موجود ڈریسنگ ٹیبل کی وجہ سے دو قدم ہی پیچھے ہو پائے تھے۔ کیا ہوا، تم ڈر رہی ہو مجھ سے؟ آہان اس کی گھبراہٹ دیکھ کر بولا تھا جب اس کی نظر سامنے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف اٹھی تھی۔ اشمل کا ریشمی دوپٹہ پھسل کر اس کی کمر سے ہٹ چکا تھا، کھلی ڈوریوں کے ساتھ اس کی دودھیا کمر آہان کے سامنے تھی۔ اس کی نگاہوں کو خود پر محسوس کرتے اشمل نے دوپٹہ ٹھیک کرنا چاہا تھا، اب اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ آہان نے اس کی کمر سے پکڑ کر اپنی گرفت میں لیتے قریب کیا تھا، یہ کیا کر رہے ہو تم، چھوڑو مجھے۔ اشمل کا دوپٹہ نیچے گر چکا تھا، وہ اپنی تمام توانائیوں کے ساتھ اس کے سامنے تھی۔ آہان آج پہلی بار اس کو ایسے دیکھ رہا تھا۔ تمہاری ہیلپ کر رہا ہوں سویٹ ہارٹ۔ بمشکل خود کو بہکنے سے بچاتے آہان نے اسے جواب دیا تھا اور دونوں بازو اس کے گرد لپیٹتے اس کی ڈوریوں کی گرفت میں لیا تھا۔ اشمل نے اس کے ہاتھ کا لمس اپنی کمر پہ محسوس کر تڑپ کر اس کے سائے سے نکلنا چاہا تھا، لیکن آہان نے اسے ایسا کرنے سے روک دیا تھا۔ آگے جھکے ہونے کی وجہ سے آہان کی ٹھوڑی اشمل کے کندھے سے ٹچ ہو رہی تھی۔
اشمل اس کے حصار میں پڑپڑا کر رہ گئی تھی، لیکن کوشش کے باوجود بھی اسے دور نہیں ہو پائی۔ احان کی اس قدر قربت پر اے سی کی ٹھنڈک میں بھی اشمل کے پسینے چھوٹ چکے تھے۔ احان نے ڈوریوں کی گرہ لگاتے اشمل کی کمر کو ہاتھ سے چھوتے اس کی نرماہٹ کو محسوس کیا تھا اور جھک کر اس کے کندھے پر اپنے ہونٹ رکھ دیے تھے۔ اس کے پرشدت لمس پر اشمل نے سختی سے احان کا کالر اپنی مٹھی میں جکڑا تھا۔ پہلی بار اس کی قربت پر اشمل کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ اس کی حرکت پر احان مسکراتا پیچھے ہٹا تھا اور اشمل کے لال ٹماٹر جیسے چہرے کی طرف نگاہ کی تھی، جبکہ مسکرانے پر اشمل نے خونخوار نظروں سے دیکھا تھا۔ اتنے پیار سے مت دیکھو ڈیئر وائف، ایسے نہ ہو میں بھول جاؤں کہ ہماری ویڈنگ نائٹ ابھی نہیں، کچھ گھنٹوں بعد۔ احان اس کو مزید چڑھاتے بولا، میرے ساتھ ویڈنگ نائٹ بنانے کا موقع تو تمہیں کچھ گھنٹوں بعد بھی نہیں ملے گا احان رضا میر۔ اشمل نے اس کی طرف دیکھتے دل ہی میں سوچا تھا، جب احان اسے گہری نظروں سے دیکھتا، بجتے فون کی طرف متوجہ ہوتے وہاں سے نکل گیا تھا۔